सिक्योरिटी फोर्सेज ने कलात में 40 फितनाल हिंदुस्तान के गमाशों को जहन्नुम वासिल कर दिया। सिक्योरिटी फोर्सेज ने कार्रवाई फितनाल हिंदुस्तान के खिलाफ कलात के इलाका जहरी में कामयाब ऑपरेशन किया। फितनाल हिंदुस्तान के खिलाफ हालिया कार्रवाई मुल्क दुश्मन अनासिर को पैगाम है कि उनके साथ किसी किस्म की रियायत नहीं बरती जाएगी। फितनाल खवारिज और फितनाल हिंदुस्तान की मुल्क दुश्मन कार्रवाइयों के सदेबाब के लिए हर जगह उनका पीछा किया जाएगा। आपको आगाह कर रहे हैं कि सिक्योरिटी फोर्सेज ने कलात में 40 फितनाल हिंदुस्तान के गमाशों को जहन्नुम वासिल कर दिया है। सिक्योरिटी फोर्सेज ने कार्रवाई फितनाल हिंदुस्तान के खिलाफ कलात के इलाके जहरी में कामयाब ऑपरेशन किया। फितनाल हिंदुस्तान के खिलाफ हालिया कार्रवाई मुल्क दुश्मन अनासिर को पैगाम है कि उनके साथ किसी किस्म की रियायत नहीं बरती जाएगी। फितनाल खवारिज और फितनाल हिंदुस्तान की मुल्क दुश्मन कार्रवाइयों के सदेबाब के लिए हर जगह उनका पीछा किया जाएगा। सिक्योरिटी फोर्सेज ने कलात में 40 फितनाल हिंदुस्तान के गमाशों को जहन्नुम वासिल कर दिया है। सिक्योरिटी फोर्सेज ने कार्रवाई फितनाल हिंदुस्तान के खिलाफ कलात के इलाका जहरी में कामयाब ऑपरेशन किया। फितनाल हिंदुस्तान के खिलाफ हालिया कार्रवाई मुल्क दुश्मन अनासिर को पैगाम है कि उनके साथ किसी किस्म की रियायत नहीं बरती जाएगी। फितनाल खवारिज और फितनाल हिंदुस्तान की मुल्क दुश्मन कार्रवाइयों के सदेबाब के लिए हर जगह उनका पीछा किया जाएगा। सिक्योरिटी फोर्सेस ने कलात में 40 फितनाल हिंदुस्तान के गमाशों को जहन्नुम वासिल कर दिया है। सिक्योरिटी फोर्सेस ने कार्रवाई फितनाल हिंदुस्तान के खिलाफ कलात के इलाका जहरी में कामयाब ऑपरेशन के दौरान की। फितनाल हिंदुस्तान के खिलाफ हालिया कार्रवाई मुल्क दुश्मन अनासिर को पैगाम है कि उनके साथ किसी किस्म की रियायत नहीं बरती जाएगी। फितनाल खवारिज और फितनाल हिंदुस्तान की मुल्क दुश्मन कार्रवाइयों के सदेबाब के लिए हर जगह उनका पीछा किया जाएगा। आपको आगाह कर रहे हैं कि सिक्योरिटी फोर्सेज ने कलात में 40 फितनाल हिंदुस्तान के गमाशों को जहन्नुम वासिल कर दिया है। सिक्योरिटी फोर्सेज ने कार्रवाई फितनाल हिंदुस्तान के खिलाफ कलात के इलाका जहरी में कामयाब ऑपरेशन के दौरान की। फितनाल हिंदुस्तान के खिलाफ हालिया कार्रवाई मुल्क दुश्मन अनासिर को पैगाम है कि उनके साथ किसी किस्म की रियायत नहीं बरती जाएगी। फितनाल खवारिज और फितनाल हिंदुस्तान की मुल्क दुश्मन कार्रवाइयों के सदेबाब के लिए हर जगह उनका पीछा किया जाएगा। सिक्योरिटी फोर्सेस की एक और बहुत बड़ी कार्रवाई। सिक्योरिटी फोर्सेस ने कलात में 40 फितनाल हिंदुस्तान के गमाशों को जहन्नुम वासिल कर दिया है। सिक्योरिटी फोर्सेस ने कार्रवाई फितनाल हिंदुस्तान के खिलाफ कलात के इलाका जहरी में कामयाब ऑपरेशन के दौरान की। फितनाल हिंदुस्तान के खिलाफ हालिया कार्रवाई मुल्क दुश्मन अनासिर को पैगाम है कि उनके साथ किसी किस्म की रियायत नहीं बरती जाएगी। फितनाल खवारिज और फितनाल हिंदुस्तान मुल्क दुश्मन कार्रवाइयों के सदेबाब के लिए हर जगह उनका पीछा किया जाएगा। आपको आगाह कर रहे हैं कि सिक्योरिटी फोर्सेज ने कार्रवाई फितनाल हिंदुस्तान के खिलाफ कलात के इलाका जहरी में कामयाब ऑपरेशन के दौरान की है। सिक्योरिटी फोर्सेज ने कलात में 40 फितनाल हिंदुस्तान के गमाशों को जहन्नुम वासिल कर दिया है। फितनाल हिंदुस्तान के खिलाफ हालिया कार्रवाई मुल्क दुश्मन अनासिर को पैगाम है कि उनके साथ किसी किस्म की रियायत नहीं बरती जाएगी। फितनाल खवारिज और फितनाल हिंदुस्तान की मुल्क दुश्मन कार्रवाइयों के सदेबाब के लिए हर जगह उनका पीछा किया जाएगा। सिक्योरिटी फोर्सेज का एक और बड़ा कारनामा। सिक्योरिटी फोर्सेज ने कलात में फितनाल हिंदुस्तान के 40 गमाशों को जहन्नुम वासिल कर दिया है। सिक्योरिटी फोर्सेज ने कार्रवाई फितनाल हिंदुस्तान के खिलाफ कलात के इलाका जहरी में कामयाब ऑपरेशन किया। फितनाल हिंदुस्तान के खिलाफ हालिया कार्रवाई मुल्क दुश्मन अनासिर को पैगाम है कि उनके साथ किसी किस्म की रियायत नहीं बरती जाएगी। फितनाल खवारिज और फितनाल हिंदुस्तान की मुल्क दुश्मन कार्रवाइयों के सदेबाब के लिए हर जगह उनका पीछा किया जाएगा। आपको अहम खबर से आगाह कर रहे हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस ने कलात में फितनाल हिंदुस्तान के 40 गमाशों को जहन्नुम वासिल कर दिया है। सिक्योरिटी फोर्सेस ने कार्रवाई फितनाल हिंदुस्तान के खिलाफ कलात के इलाका जहरी में कामयाब ऑपरेशन के दौरान की है। फितनाल हिंदुस्तान के खिलाफ हालिया कार्रवाई मुल्क दुश्मन अनासिर को पैगाम है कि उनके साथ किसी किस्म की रियायत नहीं बरती जाएगी। फितनाल खवारिज और फितनाल हिंदुस्तान की मुल्क दुश्मन कार्रवाइयों के सदेबाब के लिए हर जगह उनका पीछा किया जाएगा। आपको आगाह कर रहे हैं कि फितनाल हिंदुस्तान के खिलाफ हालिया कार्रवाई मुल्क दुश्मन अनासिर को पैगाम है
کہ ان کے ساتھ کسی قسم کی رعایت نہیں برتی جائے گی۔ سیکیورٹی فورسز کا ایک اور کارنامہ، پاکستان کی سیکیورٹی فورسز نے کالات میں فتنہ ہندوستان کے 40 گماشوں کو جہنم واصل کر دیا ہے۔ سیکیورٹی فورسز نے کارروائی فتنہ ہندوستان کے خلاف کالات کے علاقہ زہری میں کامیاب آپریشن کے دوران کی۔ فتنہ ہندوستان کے خلاف حالیہ کارروائی ملک دشمن عناصر کو پیغام ہے کہ ان کے ساتھ کسی قسم کی رعایت نہیں برتی جائے گی۔ فتنہ الخوارج اور فتنہ ہندوستان کی ملک دشمن کارروائیوں کے سدجواب کے لیے ہر جگہ ان کا پیچھا کیا جائے گا۔ سیکیورٹی فورسز نے کالات میں فتنہ ہندوستان کے 40 گماشوں کو جہنم واصل کر دیا ہے۔ سیکیورٹی فورسز نے کارروائی فتنہ ہندوستان کے خلاف کالات کے علاقہ زہری میں کامیاب آپریشن کے دوران کی۔ فتنہ ہندوستان کے خلاف حالیہ کارروائی ملک دشمن عناصر کو پیغام ہے کہ ان کے ساتھ کسی قسم کی رعایت نہیں برتی جائے گی۔ پاکستان کی سیکیورٹی فورسز کا ایک اور بہت بڑا کارنامہ، ایک ہی دن میں کالات میں فتنہ ہندوستان کے 40 گماشوں کو جہنم واصل کر دیا ہے۔ سیکیورٹی فورسز نے کارروائی فتنہ ہندوستان کے خلاف کالات کے علاقہ زہری میں کامیاب آپریشن کے دوران کی۔ فتنہ ہندوستان کے خلاف حالیہ کارروائی ملک دشمن عناصر کو پیغام ہے کہ ان کے ساتھ کسی قسم کی رعایت نہیں برتی جائے گی۔ فتنہ الخوارج اور فتنہ ہندوستان کی ملک دشمن کارروائیوں کے سدجواب کے لیے ہر جگہ ان کا پیچھا کیا جائے گا۔ سیکیورٹی فورسز کا ایک اور بہت بڑا کارنامہ، پاکستانی سیکیورٹی فورسز نے کالات میں فتنہ ہندوستان کے 40 گماشوں کو جہنم واصل کر دیا۔ سیکیورٹی فورسز نے کارروائی فتنہ ہندوستان کے خلاف کالات کے علاقہ زہری میں کامیاب آپریشن کے دوران کی۔ فتنہ ہندوستان کے خلاف حالیہ کارروائی ملک دشمن عناصر کو پیغام ہے کہ ان کے ساتھ کسی قسم کی رعایت نہیں برتی جائے گی۔ فتنہ الخوارج اور فتنہ ہندوستان کی ملک دشمن کارروائیوں کے سدجواب کے لیے ہر جگہ ان کا پیچھا کیا جائے گا۔ آپ کو اہم خبر سے آگاہ کر رہے ہیں کہ سیکیورٹی فورسز کی کارروائیوں میں ہندوستان کے 40 گماشوں کو جہنم واصل کر دیا گیا ہے۔ سیکیورٹی فورسز کی ایک اور بہت بڑی کارروائی، کالات میں کارروائی فتنہ ہندوستان کے خلاف زہری کے علاقے میں آپریشن کے دوران کی گئی ہے۔ فتنہ ہندوستان کے خلاف حالیہ کارروائی ملک دشمن عناصر کو واضح پیغام ہے کہ ان کے ساتھ کسی قسم کی رعایت نہیں برتی جائے گی۔ فتنہ الخوارج اور فتنہ ہندوستان کی ملک دشمن کارروائیوں کے سدجواب کے لیے ہر جگہ ان کا پیچھا کیا جائے گا۔ سیکیورٹی فورسز کی ایک اور بہت بڑی کارروائی، کالات میں فتنہ ہندوستان کے 40 گماشوں کو جہنم واصل کر دیا گیا ہے۔ سیکیورٹی فورسز نے کارروائی فتنہ ہندوستان کے خلاف کالات کے علاقہ زہری میں کامیاب آپریشن کے دوران کی۔ فتنہ ہندوستان کے خلاف حالیہ کارروائی ملک دشمن عناصر کو پیغام ہے کہ ان کے ساتھ کسی قسم کی رعایت نہیں برتی جائے گی۔ فتنہ الخوارج اور فتنہ ہندوستان کے ملک دشمن کارروائیوں کے سدجواب کے لیے ہر جگہ ان کا پیچھا کیا جائے گا۔ سیکیورٹی فورسز نے کالات میں فتنہ ہندوستان کے 40 گماشوں کو جہنم واصل کر دیا ہے۔ حالیہ کارروائی میں ملک دشمن عناصر کو پیغام ہے کہ ان کے ساتھ کسی قسم کی معافی نہیں ہے۔ سیکیورٹی فورسز نے کالات میں فتنہ ہندوستان کے 40 گماشوں کو جہنم واصل کر دیا۔ سیکیورٹی فورسز نے کارروائی فتنہ ہندوستان کے خلاف کالات کے علاقہ زہری میں کی ہے۔ فتنہ ہندوستان کے خلاف حالیہ کارروائی ملک دشمن عناصر کو واضح پیغام ہے کہ ان کے ساتھ کسی قسم کی رعایت نہیں برتی جائے گی۔ فتنہ الخوارج اور فتنہ ہندوستان کی ملک دشمن کارروائیوں کے سدجواب کے لیے ہر جگہ ان کا پیچھا کیا جائے گا۔ آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ سیکیورٹی فورسز نے کالات میں فتنہ ہندوستان کے 40 گماشوں کو جہنم واصل کیا ہے۔ سیکیورٹی فورسز نے کارروائی فتنہ ہندوستان کے خلاف کالات کے علاقہ زہری میں کامیاب آپریشن کے دوران کی ہے۔ فتنہ ہندوستان کے خلاف حالیہ کارروائی ملک دشمن عناصر کو واضح پیغام ہے کہ ان کے ساتھ کسی قسم کی رعایت نہیں برتی جائے گی۔ فتنہ الخوارج اور فتنہ ہندوستان کی ملک دشمن کارروائیوں کے سدجواب کے لیے ہر جگہ ان کا پیچھا کیا جائے گا۔ سیکیورٹی فورسز کا ایک اور بہت بڑا کارنامہ، ایک ہی آپریشن میں فتنہ ہندوستان کے 40 گماشوں کو جہنم واصل کر دیا گیا ہے۔ سیکیورٹی فورسز نے بلوچستان کے علاقہ کالات میں یہ کارنامہ سر انجام دیا ہے۔ کالات کے علاقہ زہری میں ایک کامیاب آپریشن کیا گیا ہے جس میں 40 ہندوستان کے گماشوں کو جہنم واصل کر دیا گیا ہے۔ فتنہ ہندوستان کے خلاف حالیہ کارروائی ملک دشمن عناصر کو ایک بہت بڑا دھچکا پہنچایا گیا ہے اور ان کو واضح پیغام دیا گیا ہے ان کے ساتھ کسی قسم کی رعایت نہیں برتی جائے گی۔ فتنہ الخوارج اور فتنہ ہندوستان کی ملک دشمن کارروائیوں کے سدجواب کے لیے ہر جگہ ان کا پیچھا کیا جائے گا۔ سیکیورٹی فورسز نے کالات میں فتنہ ہندوستان کے خلاف
بہت بڑی کارروائی کی ہے جس کے جواب میں ہندوستان کے 40 گماشوں کو جہنم واصل کر دیا گیا ہے۔ سیکیورٹی فورسز نے کارروائی فیتنال ہندوستان کے خلاف کلات کے علاقہ ظاہری میں کامیاب آپریشن کے دوران کی۔ فیتنال ہندوستان کے خلاف حالیہ کارروائی ملک دشمن عناصر کو واضح پیغام ہے کہ ان کے ساتھ کسی قسم کی رعایت نہیں برتی جائے گی۔ فیتنال خوارج اور فیتنال ہندوستان کی ملک دشمن عناصر کے سدباب کے لیے ہر جگہ ان کا پیچھا کیا جائے گا۔